قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسابقون السابقون أولئك المقربون وقال عليه الصلاة والسلام فيما يروي عثمان بن عفان رضي الله عنه خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال عليه الصلاة والسلام أشدهم حياء عثمان رضوان الله عليهم أجمعين آج کی گفتگو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی سیرت کے حوالے سے کی جائے گی۔ ہجرت کے 35ویں سال حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی 18 ذی الحج کو۔ عثمان رضی اللہ عنہ کو جو اللہ جل جلالہ نے صفات سے نوازا، بہت سی صفات ایسی ہیں جو صحابہ کرام سے بالکل یکتا ہیں، بالکل منفرد ہیں، وہ صرف عثمان رضی اللہ عنہ کے پاس ہی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو السابقون الاولون میں بنایا۔ السابقون الاولون جو سب سے پہلے ایمان لانے والے ہیں ان میں عثمان بن عفان ہیں۔ عثمان بن عفان کا اب صلی اللہ علیہ وسلم سے نسب عبد مناف کے اوپر جا کے ملتا ہے، یہ بھی قریشی ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی قریشی ہیں۔ عثمان بن عفان کے دادا امیہ آتے ہیں، اس لیے اس شاخ کو بنو امیہ کہا جاتا ہے، قریشیوں کی ایک شاخ ہے اس کو بنو امیہ کہا جاتا ہے۔ عثمان بن عفان کی جو نانی اماں ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طرح قریشی خاندان ہونے کی وجہ سے رشتہ داری بھی بنتی ہے۔ عثمان رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایات میں آتا ہے 6 سال یا 5 سال چھوٹے ہیں، بعد میں پیدا ہوئے ہیں۔ عثمان رضی اللہ عنہ کی جو اسلام لانے کا جو ان کا واقعہ ہے اس میں جو کردار ہے وہ ان کی خالہ کا ہے، ان کی خالہ نے ان کو اسلام کی ترغیب دی جبکہ وہ مسلمان ہو چکی ہوئی تھی۔ ان کی ترغیب کے اوپر ان کو جستجو ہوئی اور دل میں کہا کہ میں بھی مسلمان بن جاؤں، تو جاتے کن کے پاس ہیں، سبحان اللہ، جاتے کن کے پاس ہیں پوچھنے کے لیے کہ آپ اسلام کے بارے میں کیا کہتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتے ہیں، کن کے پاس جاتے ہیں پوچھنے اور تصدیق کے لیے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس، جو پہلے سے مسلمان ہو چکے ہوتے ہیں ان کے پاس جاتے ہیں، آپ بتائیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن نازل ہوا ہے، وہ اللہ کے نبی ہیں، ان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ تو پھر رائے وہاں سے کیا ملنی تھی، فوراً وہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی حسن اتفاق وہاں پر پہنچے۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں سرگوشی فرمائی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑ لیا، بس ہاتھ پکڑا تو پھر ہمیشہ کے لیے ہی ہاتھ پکڑے ہی رکھا۔ فرمایا کہ اللہ کی جنت لے لو، بس وہیں پر ہی انہوں نے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ، ایمان وہیں پر ہی لے آتے ہیں۔ السابقون الاولون۔ حقب بن عاص یہ عثمان رضی اللہ عنہ کے چچا ہیں، اور عرب میں عثمان رضی اللہ عنہ کے جو والد ہیں عفان، انہوں نے اسلام کا زمانہ نہیں پایا، اور جو والدہ ہیں انہوں نے اسلام کا اروا نام ہے، انہوں نے اسلام کا زمانہ بھی پایا اور وہ مسلمان بھی ہوئیں۔ اور حکم بن عاص جو چچا ہیں انہوں نے عثمان رضی اللہ عنہ کو سلاخوں میں بند کر دیا،
کہ آپ ایمان لے کر آئے ہیں اس وقت تک نہیں چھوڑوں گا جب تک اسلام کے خلاف بات نہ کرو، اسلام کے مذہب کو تم چھوڑ نہ دو۔ اس پر فرمایا کہ اسلام جب سچا مذہب ہے، جان جا سکتی ہے کہ عثمان اب اسلام کو کسی صورت میں چھوڑ نہیں سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہر موقع پر انہوں نے اپنی نشاور کی اور اپنی عزت تک، اپنے مال تک، اپنے سکون تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہر چیز پیش کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں کا واقعہ، جو پہلے نکاح ہوا وہ ہوا، وہ تفصیل میں چلے جائیں گے۔ عثمان رضی اللہ عنہ کے عقد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رقیہ رضی اللہ عنہ کا نکاح کر دیا، اور جب مسلمانوں کے اوپر شدت اور سزائیں ہونا شروع ہوئی حبشہ کے وقت، حبشہ کی طرف جب ہجرت ہوئی تو عثمان رضی اللہ عنہ نے اپنی اہلیہ کے ساتھ ہجرت کی، تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اور لوط علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد اگر کسی نے اپنے گھر والوں کے ساتھ ہجرت کی ہے تو وہ عثمان رضی اللہ عنہ ہے۔ بعد میں ہجرت ہوئی مدینہ المنورہ کی طرف، تو عثمان رضی اللہ عنہ نے اس طرف بھی ہجرت کی۔ اللہ نے بہت حسن سے نوازا ہوا تھا، سفید رنگ تھا اور نچلا حصہ جو تھا وہ بھرا ہوا تھا، جسم پہ بال جو تھے وہ گھنے تھے، داڑھی کے سر کے جو بال تھے وہ لمبے لمبے، اور انہوں نے زلفیں بھی اپنی رکھی ہوئی ہوتی تھی، داڑھی کے بال جو تھے وہ بہت گھنے تھے، اور کندھوں کی جو ہڈیاں تھیں وہ ابری ہوئی تھیں، بہت وجی اور قامت بھی بہت خوبصورت تھی۔ حضرت رقیہ، حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اس وقت پردے کی آیات ابھی نہیں آئی تھیں، اس وقت فرماتے ہیں کہ میں ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گیا ان کے گھر میں، میں ایک نظر عثمان رضی اللہ عنہ کو دیکھوں اور ایک ان کی بیوی کو، میں کہا کہ اس وقت میں کائنات میں اس سے خوبصورت جوڑا اور کوئی نہیں ہے کہ اتنے حسین بھی ہیں اور خوبصورت بھی ہیں اور خوبصورت بھی ہیں۔ غزوہ بدر کے موقع پر عثمان رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت رقیہ کے لیے روک دیا تھا کہ وہ بیمار بہت زیادہ تھی، اور جب واپسی پر ہوئے تو غزوہ بدر کی جب مال غنیمت تقسیم ہوئی تو عثمان رضی اللہ عنہ کو بھی دی گئی کہ آپ بھی ہمارے ساتھ شریک تھے، جانا چاہتے تھے، آپ کی تشکیل ہم نے خود سے ہی کی تھی کہ آپ کو خدمت کرنی ہے۔ تو حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا، بدری صحابہ فرماتے ہیں، مدینہ المنورہ کے صحابہ فرماتے ہیں کہ بدر والے ادھر سے تکبیر کا نعرہ لگاتے ہوئے مدینہ میں داخل ہو رہے تھے، ادھر سے ہم نے حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ کی قبر کی مٹی سے اپنے ہاتھوں کو صاف کیا تھا، یعنی ادھر بدر فتح ہوا، ادھر رقیہ رضی اللہ عنہ اللہ کو پیاری ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن عفان کو دیکھا کہ کافی ملال میں، حزن میں اور پریشان رہتے فوتگی کے بعد، تو اس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اور فرمایا کہ عثمان آج کل پریشان بہت رہتے ہو۔ کہنے لگا یا رسول اللہ، پریشانی تو بنتی ہے، آپ کے ساتھ داماد ہونے کا جو رشتہ تھا وہ رشتہ مجھ سے کٹ گیا ہے، اس پہ میں پریشان ہوں۔ فرمایا کہ ابھی جبریل امین میرے پاس ہیں اور مجھے کہہ رہی ہیں اللہ نے آپ کی چوتھی بیٹی، تیسری بیٹی ام کلثوم کا نکاح عثمان کے ساتھ کر دیا، آپ زمین پر بھی اپنی اس بیٹی کا نکاح عثمان کے ساتھ کر رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری بیٹی کا بھی نکاح کیا، اور داماد کا جو رشتہ ہوتا ہے وہ کتنا نازک اور کتنی نزاکت والا ہوتا ہے، یعنی بیٹی کو سکون اور سکھ اور گھر والوں کو، سسرالی خاندان کو سکھ ملا ہے تو دوسری بچی بھی ملی۔ پھر اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے ہی ام کلثوم کا بھی انتقال ہوا رضی اللہ عنہ، دو بیٹیوں کا انتقال ہوا۔ تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میری 40 بیٹیاں بھی ہوتیں تو یکے بار دیگرے میں عثمان رضی اللہ عنہ کے عقد نکاح میں اپنی ساری بیٹیاں ایک ایک کر کے دے دیتا، کیونکہ دو بیٹیوں کو ایک ساتھ، دو بہنوں کو ایک ساتھ جمع کرنا جائز نہیں ہے۔ تو اس پر مختلف روایات، ایک میں 10 کا بھی آتا ہے، پھر 40 کا بھی آتا ہے، ان کی کثرت جو ہے وہ 40 کی طرف ہے۔ صلح حدیبیہ کا موقع ہے، اور وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنا قاصد بنا کر بھیجا، صلح حدیبیہ کا واقعہ مقصود نہیں ہے، یہ والی بات بتلانا مقصود ہے، عثمان رضی اللہ عنہ کے بھیجا کہ آپ جائیں مکہ میں، جا کے ان سے بات چیت کر کے، جس میں وہ مشہور ہوا کہ عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا، بیعت رضوان بھی ہوئی کہ ہم ان کا بدلہ لیں گے۔ اس پر صحابہ کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، کہ عثمان رضی اللہ عنہ تو بڑے خوش قسمت ہیں، کیونکہ وہ کعبے میں پہنچ چکے ہیں،
और काबे में जब पहुंच चुके हैं, एहराम उन्होंने बांधा हुआ है, उन्होंने तो तवाफ़ भी कर लिया होगा, उन्होंने तो साई भी कर ली होगी, उन्होंने तो हलक भी कर लिया होगा, उन्होंने तो एहराम उतार भी लिया होगा, वो तो बड़े खुशकिस्मत हैं, उन्होंने तो ये सारे काम कर लिए होंगे। हम जो हैं सुलह हुदैबिया हुदैबिया के किनारे पे बैठे हुए हैं, हमने ये कुछ भी नहीं किया। उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु वापस आते हैं तो एहराम में ही होते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने पूछा, आपने तवाफ़ नहीं किया, साई नहीं की, आपने उमरा नहीं किया। फरमाया, या रसूल अल्लाह, आपके बग़ैर और आपकी इजाज़त के बग़ैर मैं कैसे कर सकता था। ये इताअत थी, ये मोहब्बत थी कि उस वक़्त में उनको अगर वो कर भी लेते तो पकड़ नहीं थी, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और मोहब्बत बहुत ज़्यादा थी। मदीनतुल मुनव्वरा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो इन्होंने अपना माल दिया, कमाल का दिया, गनी थे, गनी अमीर भी थे और दिल के भी अमीर थे, अमीर भी थे और दिल के भी अमीर थे। बहुत सारे लोग अमीर होते हैं लेकिन दिल के अमीर नहीं होते, माल के भी अमीर थे, दिल के भी अमीर थे। ग़ज़वे तबूक के मौके पर नफीर आम का हुक्म हुआ और वो तफसीली वाक़या ग़ज़वे तबूक का है। उस वक़्त जब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु अपने घर का सारा सामान लाते हैं, उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु अपने घर का आधा सामान लाते हैं, तो वहाँ अगर कसरत देखी जाती है तो उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु से बढ़ कर कोई नहीं होता, क्योंकि शेखैन तो अपना सारा कुछ ही दे देते हैं, कैफियत में ज़्यादा थे, लेकिन माल की कसरत में उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु से ज़्यादा कोई भी नहीं थे। अल्लाह ने नवाज़ा बहुत ज़्यादा हुआ था, उन्होंने अपने माल का कुछ थोड़ा सा ही निकाला होगा, कसरत में उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के बराबर कोई नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और फरमाया कि कौन बंदा अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करना चाहता है, तो उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु खड़े हुए, फरमाया कि मैं 100 ऊँट दूँगा मा साजो सामान। फरमाया कि हर जुमे में एक ग़ुलाम ज़रूर मैं आज़ाद किया करता था। तकवे का इतना आलम कि कभी भी ज़माना जहलियत में और इस्लाम में कभी भी आँखों की बदनज़री और आँखों को गलत इस्तेमाल नहीं किया, और ज़माना जहलियत से ज़माना इस्लाम तक कभी भी शराब को मुँह तक नहीं लगाया। अल्लाह पाक ने इतना तकवा नसीब किया था। और हया में तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी कैफियत और हयत को उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए तब्दील कर लिया करते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे और टांगे जो है वो थोड़ी बिछी हुई थी और तहमद मुबारक जो था वो पिंडली थोड़ी सी नज़र आ रही थी। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे रहे अपनी हयत में ही, फिर उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हयत में ही बैठे रहे, फिर उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु आए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयत तब्दील करके अपनी पिंडली को दुरुस्त किया और दुरुस्त होकर बैठ गए। फरमाती हैं कि हमने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये क्या माजरा, शेखैन आए तो आपने ऐसा नहीं करवाया। फरमाया कि मैं ऐसे शख्स से क्यों ना हया करूँ जिससे फरिश्ते भी हया करते, जिससे फरिश्ते भी हया करते। अल्लाह जल्ला जलालहू उन्हें बहुत नवाजा था, अमीरुल मोमिनीन बने, अमीरुल मोमिनीन बनने के साथ बहुत नरम दिल थे, बहुत नरम दिल थे, नरमी बहुत ज़्यादा थी। उन्हीं की नरमी की वजह से जो खवारिज थे उनको गलत फ़ायदा हुआ। उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु का, उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु का तो कोड़ा था और उनका फिर रोब था और दबदबा था, उन्होंने किसी को खिसकने नहीं दिया। और उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु 12 साल अमीरुल मोमिनीन रहे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु जब इस दुनिया से पर्दा फरमाने लगे तो उन्होंने 6 लोगों की शूरा बनाई, 6 लोगों की शूरा बनाई। फरमाया कि मेरे बाद ये शूरा के लोग हैं, इन में से ये आपस में मुशावरत के साथ किसी को अमीरुल मोमिनीन मुतय्यन करेंगे, क्योंकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने होते हुए उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को होते हुए मुंतखब कर लिया कि ये अमीर होंगे। और उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को अपने हाल पे छोड़ा था, उस वक़्त हमें मुश्किलात हुई थी कि किसको अमीरुल मोमिनीन बनाए, लेकिन इशारा मिल चुका था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ों का मुसल्ला अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को दे दिया था, तो इसलिए हम समझ गए तो हुआ है। अब इसमें उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को मजलिस शूरा दी, ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु, तलहा, अली रज़ी अल्लाह अन्हु भी इसमें शामिल हैं, साद बिन अबी वक्कास भी हैं, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। 6 लोगों की शूरा है, 6 लोगों ने आपस में मुशावरत करनी है कि किसको अमीरुल मोमिनीन बनाना है। इन तमाम की मुशावरत में नाम किन का आया, उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु। 12 साल अमीरुल मोमिनीन रहे।
اور امیر المومنین ہونے سے پہلے بھی ان کی دین کے لیے بہت خدمات تھیں، اس کے بعد بھی بہت زیادہ خدمات ہیں. پہلے کی جو خدمات ہیں اس میں بئر معونہ کے نام سے ایک آتا ہے، مدینۃ المنورہ میں پانی کے لیے کوئی بھی انتظام نہیں تھا. ایک یہودی کا کنواں تھا اور وہ بھی پیسوں سے دیا کرتا تھا، اور یہودی لوگ مسلمان عورتوں کے اوپر جملے کسا کرتے تھے اور باتیں کیا کرتے تھے اور پانی نہیں دیا کرتے تھے. 4 کلومیٹر یا 2 کلومیٹر مدینۃ المنورہ سے یہ دور یہ کنواں تھا. عثمان رضی اللہ عنہ نے ان کو آفر کروائی، اور سمجھدار بھی تھے اور پھر تاجر تھے، زہرے کے تجارت کرنے والا، با اخلاق، تقوی والا. پھر وہ تجارت جو ہے وہ عقل سے ہوتی ہے نا، تجارت جو ہے وہ عقل سے ہوتی ہے کہ پتہ کہاں سے لینا ہے کہاں سے. یہ نہیں ہے کہ عقل کا قطن یہ مطلب نہیں ہے کہ کسی کو دھوکہ دینا، لیکن سمجھداری سے تو کام کرنا ہوتا ہے. وہ تو تجارت میں بزنس تو یہی کاروبار جو ہے وہ سمجھداری تو سکھاتا ہے، سلجھاؤ تو سکھاتا ہے، حسن تدبیر تو سکھلاتا ہے. یہودی کو کہا کہ منہ مانگا آپ قیمت لے لو اور یہ کنواں ہمیں دے دو، جتنے کا دینا ہے دے دو، جتنی تمہاری قیمت ہے. یہودی نے کہا نہیں. کہا چلو ٹھیک ہے، نہیں دینا تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، آدھ پہ دے دو، 50% پہ دے دو، آدھی قیمت منہ مانگی لے لو، آدھا کنواں آپ کا اور آدھا میرا. اس پر وہ آ گیا، یہودی تھا، جتنا بھی یہودی تو پہلے سے یہودی چلے آ رہے ہیں، ان کا بھی دماغ تھا. اس نے کہا چلو یہ ہے کہ میرے پاس ہی رہ گئے، میں بھی اس کا مالک ہی رہوں گا اور قیمت بھی اتنی زیادہ لے لوں گا. لیکن تقوی والے، اللہ والے جو ہوتے ہیں ان کی دور اندیشی بہت ہوتی ہے. تو پہلے تھا کہ وہ بیچا کرتا تھا، عثمان رضی اللہ عنہ نے ان سے کنواں لے لیا آدھ کے اوپر. تقسیم کیسی ہوئی کہ ایک دن یہودی بھریں گے، ایک دن عثمان رضی اللہ عنہ کا کنواں ہوگا، کنواں کا پانی ہے. عثمان رضی اللہ عنہ نے اعلان کر دیا جس نے فری پانی لینا ہو وہ اس دن آ کے پانی بھر لیا کرے، اس نے اپنی قیمت لینی تھی. اب کیا ہوا کہ فری والے دن رش ہوتا تھا، مسلمان سارے فری میں اور فی سبیل اللہ میں پانی بھر لیا کرتے تھے. دوسرے دن جس دن یہودی کی باری ہوتی تھی اس میں کوئی بھرنے کے لیے نہیں جاتا تھا. ان کا ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم جا کے پیسے دیں، ہم ایک دن کے بعد جو ہے وہ زیادہ بھر لیں گے. یہودی نے دیکھا میرا تو بزنس اور میرا تو سارا کچھ جو ہے وہ بیٹھ گیا. 6 مہینے کے بعد منت کر کے کہا آپ کی مہربانی دوسرا کنویں کا حصہ بھی لے لو اور سستے داموں تم خرید لو. عثمان رضی اللہ عنہ نے اتنی ذہانت سے یہودی سے وہ کنواں لیا اور اہل مدینہ کے لیے وقف کر دیا کہ یہ اہل مدینہ کے لیے وقف ہے. جب مسجد نبوی کی توسیع ہو رہی تھی اس وقت 20 یا 25 ہزار دینار عثمان رضی اللہ عنہ نے مسجد نبوی کی توسیع کے لیے دیا کہ اس میں توسیع کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً کوئی 10 مواقع پر ایسے ہیں، تقریباً 10 مواقع ایسے ہیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عثمان جنتی ہے. 10 دفعہ بشارتیں ان کو جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی دنیا میں ہی دی ہیں. عثمان رضی اللہ عنہ کا جو شہادت کا واقعہ آتا ہے وہ انسانیت میں سب سے زیادہ مظلومیت والا ہے، سب سے زیادہ مظلومیت والا ہے. ہم نے حسین رضی اللہ عنہ کے واقعہ بیان کرتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں، تصور میں بھی یہی آتا ہے کہ آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں دردی کے ساتھ، بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا، ان کا پانی بند کیا گیا. ان کے واقعہ، المناک واقعے کے اوپر آسمان بھی رویا، زمین بھی روئی. لیکن یہ ہے کہ اہل علم یہ جانتے ہیں کہ واقعہ جو کربلا ہوا اس سے بھی زیادہ کہیں دردناک، المناک جو واقعہ ہے وہ عثمان رضی اللہ عنہ کا ہے. جس مظلومیت کے ساتھ عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کیا گیا، اس درجے کی مظلومیت، اپنے اپنے درجے کی، میرا کوئی اس کے اوپر بات کرنا، اعتراض کرنا نہیں ہے، صرف اس پہلو سے بتلانا ہے کہ ہم ویسے تصور میں یہی ہوتا ہے کہ تاریخ میں سب سے زیادہ المناک واقعہ جو ہے وہ آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا، ان کا مقام، ان کا مرتبہ، ہمارا سب کچھ ان پر قربان. لیکن علمیت اور تاریخ جو بتلاتی ہے کہ سب سے زیادہ جو مظلوم ہیں وہ عثمان رضی اللہ عنہ ہے، کہ اپنے ہاتھ سے دیا ہوا پانی 40 یا 50 دن تک ان کو پانی بند کیا گیا، اپنے گھر میں ان کو محبوس اور مقید کیا گیا، پانی نہیں دیا گیا. اپنے گھر کی چھت پہ کھڑے ہو کر خوارج کے سامنے امیر المومنین ہونے کے باوجود منتیں کرتے رہے کہ یہ وہی کنواں ہے جو مدینہ کے لیے میں نے دیا تھا، یہ وہی پانی ہے جو پورا مدینہ اس کو فری فی سبیل اللہ پی رہا ہے، مجھے آج ایک گھونٹ پانی تو دے دو. لیکن یہ ہے کہ ان ظالموں نے وہ پانی بھی نہیں دیا. حضرت حسین رضی اللہ عنہ
حسن رضی اللہ عنہ اس وقت آپ رضی اللہ عنہ کی حفاظت کے لیے تھے، علی رضی اللہ عنہ نے خود ان کو بھیجا تھا کہ آپ ان کی حفاظت کے لیے محاصر کے طور پر کھڑے ہوں، لیکن ان ظالموں نے اس تک آپ رضی اللہ عنہ تک کچھ بھی نہیں پہنچنے دیا۔ واقعہ تفصیلی ہے، اس میں بہت ساری فکری گفتگو بھی ہے، تاریخی گفتگو بھی ہے۔ فکری اور تاریخی گفتگو میں میں نہیں جاؤں گا کیونکہ اس وقت وقت بھی چاہیے، جب تک اس کے لیے 2-3 گھنٹے مکمل پس منظر کے ساتھ گفتگو نہ کی جائے تو اشکالات زیادہ بڑھ جاتے ہیں کہ ان کو شہید کیوں کیا گیا، کون لوگ تھے، کہاں سے سلسلہ شروع ہوا۔ وہ 5 منٹ میں یا آدھے گھنٹے میں گفتگو ہو نہیں سکتی، اس کے لیے 2-2.5-3 گھنٹے چاہیے کہ مسلسل وہ پیچھے سے تاریخ بیان کرنے کے بعد جب تک وہ مکمل اطمینان والی گفتگو نہ ہو، ورنہ اشکالات جو ہے وہ زیادہ بڑھ جائیں گے۔ مقصود کہنے کا یہ ہے کہ عثمان رضی اللہ عنہ کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا، اس حالت میں شہید کیا گیا کہ جب کہ یہ قرآن مجید پڑھ رہے تھے، پانی ان کو اوپر بند کر دیا گیا۔ جب پانی بند ہوا تو جس دن شہید ہونے لگے اس دن کا وہ واقعہ خود بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں پانی کی شدت کی وجہ سے، پیاس کی شدت کی وجہ سے سو گیا تو نیند میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، خواب میں آئے، فرمایا عثمان آپ کا پانی انہوں نے بند کر دیا، یہ لو پانی آپ پی لو، اوپر سے ڈول مجھے دیا، وہ میں نے خواب میں اس پانی ڈول میں سے پانی پیا جس سے میں اب جاگ رہا ہوں اور دن گزر چکے ہیں، اس پانی کی ٹھنڈک میں سینے میں اور اپنے پیٹ پہ اور اپنے سینے میں ابھی بھی محسوس کر رہا ہوں کہ میری پیاس ساری ختم ہو گئی۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آپ کو پانی پینا ہے تو اور پانی پی لو، اگر چاہو تو آج افطاری ہمارے ساتھ کر لو۔ سبحان اللہ، کیا اس سے کیا پتہ چل رہا ہے کہ روزے میں تھے، روزانہ کا ایک قرآن مجید رات میں تلاوت کیا کرتے تھے۔ اور روایات میں آتا ہے کہ یہ پہلے صحابی ہیں، انہوں نے بہت سارے، جب خوارج ان کو شہید کرنے لگے اس وقت انہوں نے اپنی 10 صفات گنوائیں، ان میں سے ایک یہ بھی تھی کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی مکمل حافظ بن چکا تھا اور روزانہ رات کے نوافل میں ایک قرآن مجید ضرور پڑھا کرتے تھے، اور یہ پہلے صحابی ہیں جو ایک رکعت میں بھی قرآن مجید کی تلاوت کر لیا کرتے تھے۔ دوسرے صحابہ 7 سپارے ایک منزل جو ہے وہ قرآن مجید کی تلاوت کیا کرتے تھے، اور عثمان رضی اللہ عنہ مکمل ایک رات میں ایک قرآن مجید کی تلاوت کر لیا کرتے تھے۔ تو فرمایا کہ میں نے جو افطاری والا آپشن تھا اختیار کر لیا کہ آج افطاری میں آپ کے ساتھ ہی کروں گا۔ فرمانے لگے کہ جب خوارج نے حملہ کیا تو دایاں ہاتھ جو ہے وہ کاٹ دیا، دایاں ہاتھ کاٹ دیا، کہا ظالمو تم نے وہ ہاتھ کاٹا ہے جس نے قرآن عزیز کی بڑی بڑی صورتیں اپنے ہاتھ سے لکھی ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جب وحی نازل ہوتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی شدت ہوتی تھی، میرے ساتھ ٹیک لگا لیتے تھے، ادھر سے وحی نازل ہوتی تھی، ادھر سے عثمان رضی اللہ عنہ کو فرماتے تھے کہ آپ یہ وحی لکھ لیا کریں۔ جو ہماری کتب حدیث ہیں اس میں 140 احادیث عثمان رضی اللہ عنہ سے مروی ہیں، عثمان رضی اللہ عنہ سے 140، جو مشہور حدیث ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم سے سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن مجید کو سیکھے اور سکھائے، یہ بھی عثمان رضی اللہ عنہ سے مروی ہے۔ آخری وقت میں جب خوارج نے ان کو شہید کیا تو قرآن مجید کے اس وقت کے اس لفظ ابھی بھی ترکیوں کے پاس ہے غالباً، ان کا قرآن عزیز جس کے اوپر ان کا خون بھی گرا، ولیتلطف، قرآن مجید کے درمیان میں ولیتلطف، جس میں جس کا ترجمہ ہے کہ بس نرمی اختیار کرو، اس لفظ پہ جب پہنچے تو خوارج نے آپ رضی اللہ عنہ کو شہید کیا۔ انہوں نے وہ اپنی فوج، اپنی اتھارٹی اور اپنا وہ جو وہ تھا، اپنا آرڈر تھا، اختیار کیوں نہیں اختیار کیا، اپنی طاقت کو استعمال کیوں نہیں کیا، اگر حکم دے دیتے کہ فوج تھی اس وقت، عمر رضی اللہ عنہ نے بنا لی تھی، اور جو تھے مجاہدین تھے ان میں وہ لوگ بھی تھے جنہوں نے مشرقین کو، یہودیوں کو اور بڑے بڑے جنگجوؤں کو جو ہے وہ ناکو چنے چبوائے ہوئے تھے، وہ اس وقت موجود تھے، لیکن عثمان رضی اللہ عنہ نے درس امن اس پہلو سے دیا کہ میرے ہوتے ہوئے میری آنکھ چمکتی رہے، میری وجہ سے میں نہیں دیکھ سکتا کہ مدینہ المنورہ میں کسی کا بھی خون بہے، بس اس بات پر اپنی جان دے دی، کسی کو کچھ بھی نہیں کہا۔ اللہ نے پھر ان کو پکڑا، کیونکہ جہاں ایسی بات ہوتی ہے اللہ کے لیے جو کام اس طرح سے کیے جاتے ہیں پھر اللہ کی غیرت، اللہ کی طاقت جو ہے وہ مکمل آتی ہے۔ نائلہ رضی اللہ عنہا عثمان رضی اللہ عنہ کی بیوی ہیں، تو جب وہ خوارج آئے تو عثمان رضی اللہ عنہ کی بیوی آگے آئی، فرماتی ہیں کہ کیوں
اللہ کے ایک محبوب بندے کو تم شہید کرنے لگے ہو تو وہ ایک ظالم ہے, اس نے آنکھ کے دے چماٹا مارا حضرت نیلہ رضی اللہ عنہ کے اوپر, تو اس پر عثمان رضی اللہ عنہ نے دیکھا فرمایا کہ اللہ تیرے دونوں ہاتھ کاٹے اور تیری دونوں ٹانگیں کاٹے اور تجھے اندھا کرے اور تجھے جہنم میں ڈالے. ابو قلابہ کہتے ہیں کہ شام میں میں نے ایک بندے کو دیکھا اور وہ چیخ رہا تھا, کہہ رہا تھا النار النار النار, آگ آگ اور آگ. کہ کیا ہوا, کیوں آگ آگ کہہ رہے ہو؟ کہا کہ میں نے حملہ کیا تھا, اس وقت مجھے بد دعا ہوئی تھی, یہ دیکھو میرے دونوں ہاتھ کٹ چکے ہیں, میری دونوں ٹانگیں کٹ چکی ہیں, میں آنکھوں سے اندھا ہو چکا ہوں, اب مجھے یہ بھی یقین ہے کہ میری قسمت میں کیا ہے, آگ ہے اور آگ ہے. عثمان رضی اللہ عنہ پر روایات میں آتا ہے, تاریخ بتلاتی ہے, جن جن نے حملہ کیا تھا جتنے بھی محاصرین تھے وہ سارے پاگل ہو کے مرے, سارے پاگل ہو کے مرے, کہ مظلوم کو جو اتنے عبادت گزار اور اتنا مقام اور مرتبہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کے ساتھ اتنی محبت اور اسلام کے لیے ان کی اتنی خدمات, ان خدمات میں ایک خدمت بہت بڑی یہ بھی ہے, یہ جو قرآن عزیز ہم پڑھ رہے ہیں یہ مصحف عثمانی اس کو کہا جاتا ہے, آپ نے کہیں پڑھا ہو مصحف عثمانی کہا جاتا ہے, یہ مصحف عثمانی ہے, کیونکہ قرآن عزیز جو ہے وہ سات لہجوں میں اترا ہے, سات لہجوں میں اترا ہے. ان کی روایات لغت قریش کے اوپر حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ نے ان کو اس چیز کے اوپر ترغیب دلی اور توجہ دلائی, انہوں نے مجلس شورا کے تحت لغت قریش کے اوپر جو قرآن مجید کو اتارا گیا تھا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں کتابت کی شکل میں کام ہو چکا تھا, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے مصحف منگوایا اور تمام صحابہ کی ایک مجلس شورا بنائی, مجلس شورا کے تحت میں قرآن عزیز کو ایک روایت میں جمع کروایا, باقی روایات جو تھیں ان کو علیحدہ کر دیا. آج جو قرآن اس شکل میں حفاظت کے ساتھ ہے اس کے پیچھے بھی عثمان رضی اللہ عنہ کی خدمات ہیں, اللہ جل جلالہ ان کا تقویٰ, ان کی للہیت, ان کی سخاوت کا ہمیں بھی کچھ حصہ نصیب فرمائے. يا سعد من سمع الحديث بقلبه نال النظرة ذاك خير المغنم آل النجاح جوزيتم عن جمعنا رأي الإله بجنات وتنعم.